دس منٹ دے دے بڑا بالا بیٹھا آپ کے سامنے حضور خواجہ خواجگان خواجہ محمد معصوم صاحب مدد العالی کے ساتھ سفر کرنے والے جناب صاحبزادہ محمد ابوبکر صاحب خطیب اعظم راولپنڈی آپ کے سامنے معراج کے بارے میں جیسے کہ انہوں نے اپنی پچھلی تقاریروں میں وہ موضوع چھیڑا ہوا ہے وہ اسی کے بارے میں آج وہ شروع کریں گے تو جناب محمد ابوبکر صاحب نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت رسول اللہ فرمائے اہل سنت زندہ باد بارانیہ موری شریف زندہ باد الحمد للہ سبحان الحمد للہ رب العالمین ولا عاقبۃ للمتقین فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين درود پاک پڑھیے السلام علیکم عقل دنگ ہے عرش کی عقل دنگ ہے چرخ میں آسمان ہے عرش کی عقل دنگ ہے چرخ میں آسمان ہے جانے مراد اب کدھر آئے تیرا مکان ہے جانے مراد اب کدھر آئے تیرا مکان ہے عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ فرش پہ طرفہ دھوم دھام عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ
دام کان جدھر لگا لیے تیری داستان سبحان اللہ کان جدھر لگا لیے تیری داستان ہے عرش پہ جا کے مرغ عقل تھک کے گرا غش کھا گیا پر اور ابھی منزلیں پرے یہ تو پہلا ہی آستان صدر علی وقار حضور قبلہ پیر صاحب دامت برکات و ملالیہ علماء حق علماء اہل سنت اور میرے نہایت ہی کرم فرما بزرگ و دوستو قابل قدر بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم آپ حضرات نے مجھ گناہگار سے قبل حضرت علامہ ہاشمی صاحب کا نورانی ایمانی اور وجدانی بیان سماعت فرمایا معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عنوان پر مختصر سے وقت میں علامہ نے ایمان افروز تبصرہ فرمایا عربی کا ایک جملہ ہے خیر الکلام ما کل بدل بہترین کلام وہ ہوتی ہے جو مختصر ہو مگر جامع ہو پنجابی کہہ لو مختصر ہوئے مگر تار ہوئے تھوڑی ہوئے پر سوادی ہوئے مختصر سے وقت میں علامہ نے بڑا ایمان افروز بیان فرمایا اللہ مولانا کی علم و فضل میں برکتیں بڑھا میں نے مسلسل کئی ایام سے معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پہ جو تقریریں ہو رہی ہیں ایک مضمون شروع کیا اور پھر اسے آگے بڑھا رہا ہوں رات کی تقریب سعید میں میں نے عرض کیا تھا کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری حطیم سے نکلی بیت المقدس میں پہنچی 124,000 انبیاء کی امامت سرکار نے فرمائی سبحان اللہ پھر سرکار کی سواری وہاں سے چلی پہلے آسمان پہ آئی سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال ہوا حضور فرماتے ہیں ثم اورج ابھی پھر مجھے اوپر لے جایا گیا فرماتے ہیں دوسرے آسمان پہ جب میں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام یہ دونوں اللہ کے برگزیدہ پیغمبر دوسرے آسمان پہ جلوہ فرما تھے غور کیجئے وہی نبی مسجد اقصا میں امام الانبیاء کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے اور وہی نبی سرکار فرماتے ہیں کہ آسمانوں پہ مجھ سے ملاقات کر رہے تھے فرماتے ہیں میری سواری جا رہی تھی دوسرا آسمان آیا تیسرا آیا چوتھا آیا گزرتے گزرتے آسمان ختم ہو گئے فرماتے ہیں پھر سدرۃ المنتہا آ گیا سدرۃ المنتہا جائے انتہا 14 طبق کائنات کا بارڈر کیا مطلب سدرا سے نیچے رہنے والا سدرا سے اوپر نہیں جا سکتا سبحان اللہ یہ کائنات کا بارڈر ہے سدرا سے نیچے رہنے والا سدرا سے اوپر نہیں جا سکتا وہاں سے اوپر وہی جا سکتا ہے جو رہنے والا بھی آگے کہو سبحان اللہ جیسا علامہ بیان کر رہے تھے
کہ جبرائیل نے کہا بس آقا یہ میری جائے انتہا ہے، یہ سدرۃ المنتہا ہے، یہ میری رہائش گاہ ہے۔ حبیبی یا رسول اللہ یہ میرا گھر ہے۔ حضور فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ بیری کا ایک درخت تھا، بیر کا ایک درخت، وہ جبرائیل کا ٹھکانا۔ ہمارا تو کوئی بے محکمہ وزیر کیوں نہ ہو نا، پانچ پانچ کوٹیاں ہوتی ہیں اس کی، اگر بے محکمہ ہی ہو، محکمہ والے تو ہے ہی نا۔ ہمارے پاکستان میں تو عجیب ریت بنی ہوئی ہے نا، محکمہ کوئی نہ ہو، کسی کو وزیر بنانا ہے بس چلو بے محکمہ ہی بنا دے۔ تو اتنی اتنی کوٹیاں اور پھر بھی جی نہیں بھرتا۔ وہ جبرائیل ہر نبی کا صحابی، تورات کا قاری، انجیل کا قاری، زبور قرآن کے لے آنے والا قاری، ہر نبی کی زیارت کرنے والا جبرائیل۔ حضور فرماتے ہیں میں نے دیکھا اس کا جو گھر تھا وہ بیر کا ایک درخت تھا۔ جبرائیل نے کہا آقا یہ میرا گھر آ گیا ہے، سفر کر رہے ہیں آپ، مہمان تو ہیں اللہ کے، مگر جاتے جاتے ذرا کرم نہیں کرتے، ایک قدم میرے گھر میں بھی ہو جائے۔ ہاں کسی نے بڑا عجیب کہا ہے نا، کہتے ہیں کہ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ، میرے گھر میں نعرہ رسالت یا رسول اللہ، دربار عالیہ مولوی شریف زندہ باد، حاجی محمد معصوم صاحب زندہ باد، سب کہ یہ میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا دنیا میں جتنے اولیاء اللہ گزرے ہیں نا، حضور کے دیوانے، حضور کے غلام، سب کی ایک ہی تمنا ہے، یا رسول اللہ کبھی کرم فرمائے، ایک بار آ جائے۔ اللہ اکبر، حضرت تاجدار گولڑا، خواجہ خواجگاہ، فاتح قادیہ، حضور پیر میرے رشاہ رحمت اللہ تعالیٰ، آپ فرماتے ہیں میرے علی کیوں پھرے اداسی، میرے علی کیوں پھرے اداسی، اج کل سونا آ گل لاتی، آسن خوشیاں تے غم جاسی، ملسا لمبیاں بانا دم مارن دی مجال۔ ہر عاشق کی تمنا، ہر عاشق کی آرزو، عاشقوں کے امام، عالموں کے استاد مولانا عبد الرحمان جامی، سب کے یہ رحمت اللہ، مولانا عبد الرحمان جامی عرض کرتے ہیں حبیبی سیدی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، آقا ایک مرتبہ جامی غریب کے پاس بھی تشریف لائیے۔ حبیبی یا رسول اللہ کرم فرمائیے، ایک مرتبہ آ جائیے تو میں کیا کروں گا، فدا نقشے نال نت کنم جا یا رسول اللہ، من گزراری من مسکی زناداری، ایک
مرتبہ اگر مجھ غریب کی طرف تشریف لائیں تو میں کیا کروں گا؟ آقا جہاں آپ کے قدم لگیں گے ان قدموں کے نشانوں پہ جامی اپنی جان قربان کر دے گا۔ ایک مرتبہ تشریف لائیے ہر ایک کی یہ تمنا ہے۔ ادھر دیکھیے ہمارے ملتان کے علاقے میں زور کے کش گزرے ہیں، وہ اپنی زبان میں زور کے کام زبانیں علیحدہ علیحدہ ہیں پر بات تو ایک ہی ہے، شکلیں مختلف، لباس مختلف، بولیاں علیحدہ علیحدہ، مگر تمنا یہ ہے مصطفیٰ آ جائے۔ ورد کرتے حبیبی سیدی یا رسول اللہ آقا ول آ ول آ ول ونجی، ایک مرتبہ آ جا پھر بے شک چلے چلا ول آ ول آ ول ول ونجی ول ولن دا وقت دسائی ونج ول وعدے کر ول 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 سے ول اپنی آپ سنائی ونج۔ بے شک چلے جانا مگر آقا یہ بھی تو بتا جانا کہ پھر کب آئے۔ اول علم نہیں تسا ول ول ولنا، ول علم نہیں تسا ول ول ولنا، ول زلف دے ول چڑوائی ونج۔ آقا علم نہیں پھر شاید آپ کب آئیں؟ ذرا تشریف رکھیں میں آپ کی زلفوں کے کنڈل نہ بتا لوں۔ ول علم نہیں تسا ول ول ولنا، تے ول زلف دے ول چڑوائی ونج، مت مظہر دل وچ ول ہووی ول کفن پوا دفنائی ونج۔ زندگی کا کیا بھروسہ ہے آقا، کب میری روح نکل جائے، کرم کرے آئے تو مجھے دفنا کر ہی چلے جائے۔ اللہ اکبر، محفل بڑی باذوق ہے، عشاقان مصطفیٰ کا اجتماع ہے، حضرت قبلہ پیر صاحب کی صدارت ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ آج کی اس مجلس میں ہم بھی حضور کو ایک دعوت دیں۔ آج رات ہی کرم ہو جائے، میرے لیے مدینہ دور، تیرے لیے نہیں میں دور۔ یا رسول اللہ، ہمارے لیے مدینہ دور ہے لیکن آپ کے لیے تو ہم دور نہیں ہیں۔ اللہ اکبر۔ حضرت خواجہ غلام فرید کوٹ مٹھن شریف والے، یہ سرکار کے بڑے عاشق گزرے ہیں، یہ حضور کو دعوت دیتے ہیں، اور وہ پہلا جو شعر ہے نا دعوت کا، پہلا مصرع، وہ میرے ساتھ مل کر پڑھیے گا اور پھر دیکھیے گا کملی والے کے غلاموں کے عشق کیسے ہوئے۔ عرض کرتے حبیبی یا رسول اللہ ایک واری لنگیا تو ساڈی جاتے، اپنے اپنے گھروں کا سفر کر کے نا، ایک واری لنگیا تو ساڈی جاتے، ایک واری لنگیا تو ساڈی جاتے۔ حبیبی یا رسول اللہ، ایک مرتبہ غلام فرید کی اجری جھونک کو بسا دو، غلام فرید کے گھر میں پھیرا مارو۔ یا رسول اللہ کرم کیجئے، اگر آپ تشریف لائیں گے تو میں داریاں کرے سوں سکہ لہا۔
اللہ جب آپ آئیں گے نا تو میں یا رسول اللہ کیا کروں گا یہ پہلے سن لیں. پھل پان مصری لاچیاں منگے عشق ہے نا. پھل پان مصری لاچیاں منگے ململ لے کر بہترین اس کا جبہ بنوا کر آپ کو پیش کروں گا. اور جے پور کی پگڑیاں مشہور ہیں یا رسول اللہ, جے پور کے چیرے وہ پگڑی اچھی لے کر وہ آپ کی زلفوں پہ سوہا دوں گا. پیش کروں گا اور پھر یہ بھی کہتا ہے کہ میں غریب ہوں, تو غریب ہے تو کہاں سے لائے گا. یا رسول اللہ کہیں یہ نہ خیال کرنا غریب ہے تو لائے گا کہاں سے اتنی چیزیں. حبیبی یا رسول اللہ میں سو جا پتے سو سبحان اللہ جیسو ادھار ادھار لے کر قرضہ لے کر بھی خدمت کرنی پڑی آقا, میں خدمت ضرور کروں گا آپ کے لیے, تو میں منگتا بن کر پھروں گا. میرا آقا میرے گھر آ جائے میں خدمت نہ کروں. سوجا پتے سو جیسو دھارا کہیں دکھ نہ دے سو بس دے سو ہزار مارتا رہوں فلاں چیز پیش کروں گا فلاں پیش کروں گا, جب آئیں گے تو دیکھ لیں گے غلام کیا کہہ کر. حبیبی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آقا میں دہ وچ پویسا سیسے میں جوڑے ایک دن میں سو سو جوڑے پیش کروں گا سبحان اللہ. دہ وچ پویسا سیسے میں جوڑے اگر آپ پھر بھی کسی بات پر غصہ کر گئے نا, ناراض ہوئے آپ نے مجھے چھڑک دیا,
یا رسول اللہ میں محسوس ہی نہیں کروں گا سبحان اللہ واہ عاشق آج تیرے قدموں کے جوڑے ملے ابوبکر اپنی آنکھوں سے لگا لے یا رسول اللہ دہ وچ پوے سا سے سے میں جوڑے ہاں تے نہ رکھ سا رس بے سو توڑے اور راتی تمے سا دے دے مرو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ تھکے ہوں گے نا میں آپ کے پیر دھر ہوں گا آئے آئے دیوچ پویسا سیسے میں جوڑے ہاتھے نہ رکھسا رس بیسو توڑے راتی تمیسا دے دے مروڑے کھیر پلے سو نندروں اٹھاتے آقا جب آپ اٹھیں گے آپ کی آنکھ کھلے گی تو میں آپ کو دودھ پیش کروں ملتانی زبان میں کھیر کہتے ہیں دودھ کو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ حبیب یا رسول اللہ ایک اور بات بھی سن لیں میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں میں نے یہ عرض کر دیا ہے فلاں چیز پیش کروں گا فلاں پیش کروں گا فلاں پیش کروں گا آقا تو ایسا نہ ہو کہ آپ آئیں میں پہلے عرض کر دوں پھر آپ کہیں گے میں واپس جا رہا ہوں یا رسول اللہ پھر میں نے نہیں جانے دینا اللہ اکبر عاشق تیرے عشق پہ صدقے حبیبی یا رسول اللہ ہر چیز پیش کروں گا جو آپ کی خواہش ہوگی آپ کے قدموں میں رہ دوں گا پھر زورے جے ویسو تے ونجر نہ دے سو گل پا پلڑو منتا کرے سو کہاں آپ کہیں گے میں جا رہا ہوں میں پلو گلے میں ڈال کر کپڑا گلے میں ڈال کر ہاتھ بند کر منتیں کروں گا یا رسول اللہ نہ جائیے نہ جائیے زورے جے ویسو ونجر نہ دے سو گل پا پلڑو منتا کرے سو ہمیں میں پہلو کیوں ہبا پیا مارا خود دیکھ گھن سو آپ پہ ہی آکے آگے اب کرتے ہیں بس یہ سوال فرید دا من گھن یہ سوال فرید دا من گھن مویا دیا خبران آپ چن گھن لٹ مال دھن گھن جند جان کڑ گھن آٹھار بیٹھا مٹھائی ادا دے بس ہک واری لنگیا تو ساڈی جات اور آگے چل کر عرض کرتے ہیں ایک مقام پہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر میری زندگی میں نہیں نہ آئے پھر ایک اور عرض ہے وہی پوری کرتے ہیں جے جیندے لنگ آیا نمی لنگ آوی وقت دفن دے جے جیندے لنگ آیا نمی لنگ آوی وقت دفن دے سائی ڈیک گنی تند آمر تے کھل ویسن بند کفن دے دکھ تل سن عالم برزخ دے نب ویسن وقت امن دے بیا کسو حافظ روحاں وچ ہن لکھ احسان سجن اس کے سمندر میں بہتا بہتا کہاں سے کہاں چلا گیا عرض کر رہا تھا ہر ایک کی تمنا ہے حضور آئے جبرائیل عرض کرتے ہیں آقا کرم فرمائیے سرکار نے فرمایا ٹھیک ہے مگر جبرائیل تو یہاں پیچھے پیچھے ہٹ رہا ہے
یا رسول اللہ بس میں آگے نہیں جا سکتا میری انتہا ہے مسکرا کے کہا اگر تیری انتہا ہے نا تو میری تو اب ابتدا ہے جہاں جبرائیل کی بس ہو جاتی ہے وہاں مصطفیٰ کی ابتدا ہوتی ہے خدا کے لیے سوچئے جس کی ابتدا سدرۃ المنتہا سے ہو رہی ہو اس کے علم کی انتہا کہاں اللہ اکبر اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئی تھی آج اللہ کا حبیب خدا کا لاڈلا محبوب حضرت مولانا بھی اشارہ کر رہے تھے ہر نبی نے آ کر اللہ کی توحید کا درس دیا قوم سے کہا کہہ دو لا الہ الا اللہ بتوں کی پوجا چھوڑو ایک خدا کو تسلیم کرو اسی کے نام کا وظیفہ پڑھو قوم نے حضرت آدم پہ سوال کیا جس خدا کا ذکر کر رہے ہیں اس خدا کو دیکھا ہے کہنے لگے دیکھا تو نہیں مگر وہ ہے ایک ہی بہت اچھا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد بڑی عظمتوں والا ہے دیکھا تو نہیں نوح علیہ السلام نے قوم سے کہا قوم نے کہا اتنی تعریف کی ہے آپ نے اپنے خدا کی خدا کو دیکھا بھی ہے فرمایا بس سنے ہی ہے دیکھا تو نہیں ہر نبی نے قوم سے یہی کہا یہ سنا ہے خدا کو دیکھا نہیں مگر وہ ہے ایک ہی ہے وہ اللہ ایک ہی ہے کوئی اس کا شریک نہیں اسے تسلیم کرو ہر نبی پہ سوال ہوتے رہے قوم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا آپ نے آلائے کلمۃ الحق تو کہہ دیئے توحید کا دنکہ تو بجا دیا درس دیا مگر اے ہمارے پیغمبر یہ تو بتائیں جس خدا کا ذکر کر رہے ہیں بار بار کبھی اس خدا کو دیکھا بھی ہے موسیٰ علیہ السلام نے کہا تجھے کیا بتاؤں جب ہوش تھی تو دیکھا نہیں تھا جب دیکھا تھا تو ہوش نہیں تھا اللہ اکبر عیسیٰ علیہ السلام نے بھی آ کر کہا قوم نے کہا دیکھا ہے کہا نہیں دیکھا تو نہیں نبی آتے رہے پردہ فرماتے رہے کملی والے کی آمد کا اعلان کرتے رہے جب نبیوں کا سردار آیا امت کا غمخوار آیا رسولوں کا سردار آیا خدا کا یار آیا آمنہ کا دلدار آیا امت کا غم گسار آیا قوم نے کہا مدینے والے جس خدا کی تعریف کر رہے ہیں کبھی اس خدا کو دیکھا ہے فرمایا کیا پوچھتے ہو پردے ہٹا کے دیکھا ہے تمہیں اتار کر دیکھا ہے پاس بیٹھ کر دیکھا ہے اس نے مجھے دیکھا ہے میں نے اسے دیکھا ہے اس نے مجھے سنا ہے میں نے اسے سنا مگر اللہ بکمال ہی کشفت دو جا بجمال ہی تو جو ایسی عظمتوں والا رسول ہو میں اپنے پاکستان میں کہا کرتا ہوں بھائی تینو چڑھن واسطے کھوتی نہیں ملتی وہ برا کہتے پھر تینو بھائی جہاز سے کوئی نہیں چڑھن دینا وہ لا مکانا دیا سیرا پہ کرتا ہے تو رینگتا ہے خاک پر اور عرش پر ان کا گزر تو رینگتا ہے فرش پر اور عرش پر ان کا گزر اب دل میں خود انصاف کر تو بھی بشر وہ بھی بشر ہٹ ترمیوں کو چھوڑ کر ہٹ ترمیوں کو چھوڑ کر اور ہاتھ دونوں جوڑ کر کہ ہاتھ دونوں جوڑ کر وہ نور ہے اور میں بشر محمد عربی کی عظمتوں کو کوئی نہیں پا سکتا حقیقت محمد پا کوئی نہیں سکتا بشر عرش تو پا جا کوئی نہیں سکتا اللہ امام الانبیاء کی کامل محبت نصیب کرے اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کی سب بہادری نصیب کرے یہ عرض کیا ہے قبول کیجئے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین مضمون جاری ہے باقی محفلوں میں انشاءاللہ اگلی باتیں